بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد. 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 الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک کا بے پایا فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا خاتم النبیین مظہر ذات و صفات حق تعالی حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی کما حق ہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی کا بڑا احسان ہے، بڑا کرم ہے کہ جس نے بحمد اللہ تعالی ہمیں ساتویں سالانہ فیضان قرآن و حدیث کورس میں جمع فرمایا. میں بہت دل کی گہرائیوں سے آپ سب کو اس حسن انتظام پر اور اس محنت کاوش اور سٹرگل پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ ہمارا یہ سالانہ کورس جو کہ رمضان المبارک سے دو تین دن پہلے شروع ہوتا ہے اور 27 رمضان المبارک کو بحمد اللہ ہر سال یہ ختم ہوتا ہے، اللہ کریم اس کو کما حق ہو اپنے کرم سے اس کو صحیح معنوں میں قرآن مجید کا فیضان بنائے
اور صحیح معنی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کے فیوزات سے ہمارے دلوں کو روشن فرمائے. یہ اپنی نوعیت کے اعتبار سے ہمارے شہر اوسلو کی حد تک بحمداللہ تعالی ایک منفرد کورس ہے جس کا ہر سال اہتمام کیا جاتا ہے. بحمداللہ تعالی پہلے سال سے لے کر آج اس سال تک جتنے بھی لوگ اس میں جس حال میں بھی شریک ہوئے ہم سارے ایک دوسرے کے لیے دعا گوئے کہ اللہ کے ان سب کی اس شرکت کو قبول فرمائے اور ہمیں پہلے سے بڑھ کر اپنے دین کی محبت نصیب فرمائے اور ہمیں اپنے مبارک دین پر عمل کرنے والا بنائے. قرآن مجید فرقان حمید کی تفسیر جو ہے جس کو ہم ایک تسلسل کے ساتھ الحمدللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں وہی تسلسل جو ہے وہ زیادہ تر ہماری اس کورس میں جاری رہے گا اور اس سلسلہ میں آج انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آیت نمبر 137 جو ہے سورہ البقرہ کی الحمدللہ تعالیٰ اس کی تفسیر بیان کرنے کی سعادت حاصل کی جائے گی اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ چند آیات کے بعد ہمارا پہلا پارہ جو ہے اس کا بیان انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا. اللہ کریم ہمیں سارا قرآن مجید اسی طرح بیان کرنے کی اور سننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ایک ایک آیت اور ایک ایک حرف سے ہمارے قلوب کو اس ہدایت سے بہرا بر فرمائے جس کی خاطر اس کلام مقدس کو نازل کیا گیا ہے. یہ جو آیت کریمہ جو میں نے ابھی تلاوت کی جو کہ 137 نمبر 137 نمبر آیت پاک ہے اس سے پہلے جو مضمون ان آیات کے اندر جاری ہے اس کو آپ سمجھ لیجئے تاکہ اس آیت پاک کا جو مکمل بیک گراؤنڈ جس کو سیاق و سباق کہتے ہیں اس کے تناظر میں اس کے احکام جو ہیں ان کو ہم سمجھنے کے قابل ہو سکیں. ان آیات سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک نے ایک آیت چھوڑ کر پہلی آیت 135 جو ہے اس میں فرمایا کہ اہل کتاب یہ کہتے ہیں. اہل کتاب کون کون سے لوگ کہلاتے ہیں بولیے؟ یہودی اور عیسائی. یہودی اور عیسائی ان کو اہل کتاب کہتے ہیں. فرمایا قالوا کونوا یہودا او نصارا تهتدوا. فرمایا وہ یہ کہتے ہیں یعنی یہودی اور عیسائی یہ کہتے ہیں کہ تم یعنی مسلمانوں کو کہتے ہیں کہ تم یہودی یا عیسائی ہو جاؤ تحت دو تو تم ہدایت پا جاؤ گے. یعنی وہ اپنے مذہب کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے ہیں اور مسلمانوں کو دعوت دیتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ تم یہودیت کی طرف آ جاؤ. عیسائی کہتے ہیں عیسائیت کی طرف آ جاؤ اور یہ حق جو ہے یہ مذہب ہے تاکہ تم لوگ بھی اس طرح راغب ہو جاؤ. ایک جواب اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی آیت پاک میں دیا. فرمایا قل بل ملت ابراہیم حنیفا. حبیب ان سے فرما دیجئے نہیں بلکہ ہم تو ملت ابراہیم کی پیروی کرنے والے ہیں. اسلام ملت ابراہیم ہے. اسلام کیا ہے؟ ملت ابراہیم. وما کان من المشرکین. سیدنا ابراہیم علیہ السلام فرمایا وہ تو مشرکین میں سے نہ تھے اور تمہاری جتنی بھی مذہبی کلچر ہے اور مذہبی تعلیمات جس کا تم توڑ موڑ کر چکے ہوئے ہو اس میں تو شرک کی واضح آمیزش پائی جاتی. تم تو کبھی حضرت معاذ اللہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیتے. قرآن مجید نے واضح طور پر فرمایا وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصار المسیح ابن اللہ. کہ یہودیوں نے یہ کہا کہ معاذ اللہ عزیر علیہ السلام وہ اللہ کے بیٹے ہیں اور عیسائیوں نے یہ کہا معاذ اللہ عیسیٰ علیہ السلام وہ اللہ کے بیٹے ہیں. تمہارے پاس جو دین ہے اس میں تو شرک کی آمیزش ہو چکی ہوئی ہے
اور جن عظیم ہستی کا تم نام لے کے لوگوں کو اپنی طرف موٹیویٹ کرتے ہو، یعنی سیدنا ابراہیم علیہ السلام. فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ تو مشرک معاذ اللہ نہ تھے، وما کان من المشرکین، ان کا تو مشرکین میں شمار نہ تھا. ایک تو جواب اس مقام پر اس کا دیا، دوسرا جواب اس آیت پاک پر دیا، اور خطاب فرمایا مسلمانوں کو، فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِبْتَدَوْا، فرمایا سو اگر وہ، یعنی اہل کتاب غیر مسلم لوگ، فرمایا اگر وہ ایمان لے آئیں ان چیزوں پر جن پر تم ایمان لے کر آئے، اگر وہ ایمان لے آئیں ان چیزوں پر جن پر، بولیے جن پر تم ایمان لائے، فرمایا وہ تو خود گمراہی کا شکار ہیں، وہ خود کسی کو ہدایت کا پیغام کیسے دیں گے. اگر وہ ان چیزوں پر ایمان لے آئیں کہ جن چیزوں پر تم ایمان لے آئے ہو، فقد اہتدوا، پس بے شک وہ لوگ جو ہیں وہ ہدایت پا جائیں گے. وہ لوگ کیا کریں گے؟ وہ ہدایت پا جائیں گے. سو پہلی چیز اس مقام پر جو ہمارے سمجھنے والی ہے، جس کی طرف قرآن مجید فرقان حمید نے اشارہ کیا، وہ یہ ہے کہ کسی مسلمان کو یہ شک ہو سکتا ہے، یہ ڈاؤٹ ہو سکتا ہے کہ ہماری اور ان کی بہت ساری چیزیں کامن اور فیلس اور مشترک ہیں. ٹھیک ہے، آپ لوگ بات کو سمجھ رہے ہیں نا سارے؟ بول کے بتائیں گے تو مجھے پتا چلے گا. ایسا نہیں، ارشاد فرمایا کہ ہو سکتا ہے کسی مسلمان کو ایسی غلط فہمی ہو جائے کہ وہ یہ سمجھے کہ ہماری اور ان کی بہت ساری چیزیں چونکہ کامن ہیں، فیلس ہیں، تو شاید وہ بھی ہدایت کے قریب قریب ہیں، یا شاید وہ بھی ہدایت یافتہ ہیں. قرآن مجید نے اس مقام پر اس چیز کی مکمل طور پر نفی کی ہے. فرمایا کہ اس وقت تک وہ ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتے، اس وقت تک وہ درست رستے پر نہیں ہو سکتے، اس وقت تک وہ صاحب ایمان نہیں کہلا سکتے جب تک وہ ان چیزوں پر ایمان نہ لے کر آئیں جن پر تم لوگ ایمان لا چکے. ایمان یاد رکھیے کہ ایسی کیفیت کا نام ہے. ایمان اور تھرو اور عقیدہ، یہ جو اس چیز کو کہتے ہیں کہ اس میں اگر ایک بندہ 9 چیزوں کو مانتا ہے بالفرض اور 10ویں چیز کو نہیں مانتا، تو اس ایک چیز کو نہ ماننے کی وجہ سے اس کا سارا ایمان جو ہے وہ رد کر دیا جاتا ہے، اور اس کو صاحب ایمان لوگوں میں شامل نہیں کیا جاتا. آپ انڈرسٹینڈ ہو گئے؟ مثلا آپ ایگزامپل سمجھ لیجیے، چونکہ پچھلی آیات میں بھی یہ سیاق و سباق جاری ہے، یہ پس منظر جاری ہے. مثلا انبیاء پر ایمان، کس پر ایمان؟ بولیے، انبیاء پر ایمان. اب جتنے بھی انبیاء کرام اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کی طرف نازل کی اور بھیجے، بالفرض اگر ان میں سے جتنے کے نام ہمیں معلوم ہیں، بہت بھاری اکثریت کے تو نام جو وہ ارشاد نہیں فرمائے گئے. کم و بیش شاید قرآن مجید اور احادیث سے پاک میں جن کے نام مبارکہ ہیں ان کے نام ملا لیں تو شاید 40 کے قریب نام بنتے ہوں، یا 35 کے قریب نام بنتے ہوں. ادروائز احادیث میں جس قول کو سب سے زیادہ امت نے قبول کیا، اس کے مطابق حضور علیہ السلام کے ایک فرمان کے مطابق کم و بیش دنیا میں 124,000 انبیاء کرام کو بھیجا گیا. اب ان 124,000 میں جن کے نام معلوم ہیں، اب صرف ان کا اگر آپ ذکر کر لیں، ادروائز معاملہ ہر طرف ایک جیسا ہے کہ اگر بندہ مثلا 124,000 یا کم و بیش جتنے بھی انبیاء کرام دنیا کی طرف نازل آئے ان سب پر ایمان رکھتا ہو، ان سب پر ایمان رکھتا ہو، مگر کسی ایک پیغمبر کی نبوت کا انکار کر دے، تو ایک پیغمبر کی، ایک نبی کی نبوت کے انکار سے سارے انبیاء کی نبوت کا انکار سمجھا جائے گا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ فلاں بندہ 10 انبیاء پر ایمان رکھتا ہے تو وہ بھی اہل ایمان کے قریب ہو گیا، سوال بھی پیدا نہیں ہوتا. ایمان کو جاننا چاہیے، ایمان کسے کہتے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک بندہ 100,000 انبیاء پر ایمان لے آئے اور کہے کہ میں اوپر والے انبیاء کو نہیں مانتا. نہیں، فقط 1% اوپر نبی
اونلی ون پرسن, وہ عظیم شخص جو جس کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی, ان میں سے اگر کسی نے ایک بھی نبی کا انکار کیا تو ایک نبی کا انکار سارے انبیاء کے انکار کے برابر سمجھا جائے گا. کیوں؟ کہ اگر وہ پہلے دیگر انبیاء کو مانتا ہے تو جس رب نے ان کو بھیجا تھا اسی رب نے اس نبی کو بھی بھیجا ہوا ہے. آپ بات کو سمجھ رہے ہیں؟ یعنی عقائد اور نظریات ایسی چیز ہوتے ہیں, تھرو اور عقیدہ ایسی چیز ہوتا ہے. مثلا ایک شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی ایک مانتا ہو اور سارے کے سارے انبیاء پر بھی ایمان رکھتا ہو مگر قیامت کے دن کا منکر ہو تو اسے مومن کہہ سکتے نہیں. بولیے, اسے مومن کہہ سکتے نہیں. ایسا نہیں ہم کہیں گے جی یہ اب مومن ہونے کے قریب قریب ہو گیا. نہیں, ایمان کو ایسا نہیں ہے. ایمان ایسا ہی اگر ہے تو ہے, نہیں ہے تو نہیں ہے. دیٹس اٹ, بات ختم. اگر ایک بندہ اللہ کو بھی ایک مانتا ہو, سارے انبیاء کی نبوتوں پر بھی ایمان رکھتا ہو, قیامت کے دن پر بھی ایمان رکھتا ہو مگر اس کتاب کو, قرآن مجید کو اللہ کا کلام نہ مانتا ہو تو ہم اسے مسلمان کہیں گے نہیں. اسلام ایسا نہیں ہوتا. یعنی وہ ارشاد فرمائے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ, اے مسلمانوں جن ساری چیزوں پر تم ایمان لا چکے ہو, جن ساری چیزوں پر تم ایمان لا چکے ہو اگر ان ساری چیزوں کو مکمل طور پر ایکسیپٹ کر لیں, ان کو بکرفتے کر دیں, ان کی تصدیق کر دیں, اگر ان ساری چیزوں کو مان لیں پھر اگلی بات بنے گی فقد اہتدوا, تو وہ بھی تمہاری طرح ہدایت کامل کو پا جائیں گے, وہ بھی تمہاری طرح ہدایت کو پا جائیں گے. سو یہ بات جو ہے یہ ہمیشہ مد نظر رکھنی ہوگی کہ عقائد میں کسی ایک بھی چیز کا انکار ہو تو بندہ جو ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج سمجھا جائے گا, مومن سمجھا جائے گا نہیں. مومن سمجھا جائے گا نہیں, اس کو مومن نہیں کہیں گے, اس کو اہل ایمان نہیں کہیں گے. اگلی چیز جو اس مقام پر سمجھنے والی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ وحدہ لا شریک نے غیر مسلموں کے لیے, کس کے لیے بولیے, کس کے لیے؟ نان مسلمز کے لیے, غیر مسلموں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کے ایمان کو معیار قرار دیا. اہل ایمان کے ایمان کو, بولیے اہل ایمان کے ایمان کو, بھائی اس طرح ایمان لے کر تم نے آنا ہے. یہ غیر مسلموں کو یہ کہا جا رہا ہے, دعوت ایمان دی جا رہی ہے کہ ایسا ایمان لے کر آؤ جیسے پہلے مومن ایمان لا چکے ہیں, جیسے پہلے مومن ایمان لا چکے ہیں. اب اگلی بات سنیے جو بڑی خاص بات ہے اس مقام پر, کہ اس آیت پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا مقام و مرتبہ بھی اس مقام پر واضح کرایا. کیوں؟ کہ حضور علیہ السلام کی امت کے سب سے پہلے مومن کون ہیں؟ بولیے نا, کون ہیں؟ صحابہ کرام ہیں. سب سے پہلے مومن کون ہیں؟ صحابہ کرام. اور سب سے پہلے یہ آیت قرآنی جب اتری تو اس کا مخاطب کون تھے؟ صحابہ کرام تھے. اور سب سے پہلے اس آیت کے پہلے حصے کا مخاطب کون تھے؟ اس دور کے یہودی اور عیسائی تھے. اب ان کے لیے جب اس ظاہری دور میں جب یہ قرآن مجید اترا, اسے 1450 سال پہلے کم و بیش جب اترا, تو ان کو جو خطاب فرمایا جا رہا ہے جو مدینہ منورہ کے اندر, چونکہ یہ سورۃ مدنی ہے, جو مدینہ منورہ کے اندر رہنے والے یہودی یا عیسائی تھے ان کو جس چیز کی طرف راغب کیا جا رہا ہے اور جس چیز کی طرف انہیں بلایا جا رہا ہے وہ یہ ہے, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ, فرمایا اے میرے نبی کے صحابہ اگر یہ ایمان لے آئیں اس طرح جیسا کہ تم لوگ ایمان لے کر آئے ہو, جیسا کہ تم لوگ ایمان لے کر آئے ہو, سو اس دور میں بھی سارے لوگوں کے لیے جو مومن تھے یا مومن ہونے والے تھے ان کے لیے معیار ایمان جو ہے وہ حضور کے صحابہ تھے. معیار ایمان کیا تھا؟ حضور کے صحابہ تھے. اور اسی طرح بعد میں 1400 سال تک, آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک, جو شخص اپنے ایمان کو پرکھنا چاہے اور عقائد کو پرکھنا چاہے کہ وہ اس کا ایمان درست ہے یا نہیں,
وہ تاریخ کی کتابیں نہ پڑھے, وہ اللہ کا قرآن آگے پڑھے اور اللہ کے قرآن سے پوچھے کہ میں اپنے معیار کے لیے سٹینڈرڈ طبقہ چاہتا ہوں, میں اپنے ایمان کے لیے سٹینڈرڈ اور معیاری لوگ چاہتا ہوں کہ وہ کون سے لوگ ہیں جن کو دیکھ کر میں اپنی حالت ایمان کو, میں اپنے عقائد کو, میں اپنے نظریات کو, میں اپنے تھرو کو پہچان سکوں کہ آیا میں درست راستے پر ہوں, آیا میں غلط راستے پر ہوں. تو اللہ کریم نے وہ جو معیار ایمان لوگ ارشاد فرمائے وہ حضور کے صحابہ کرام ہیں. وہ کون سے لوگ ہیں؟ حضور کے صحابہ کرام معیار ایمان ہیں. فرمایا ایسے ایمان لاؤ جیسا کہ حضور کے صحابہ ایمان لے کر آئے. اور یہی قرآن مجید نے سورہ البقرہ میں پہلے اور دوسرے رکوع کے اندر جیسے یہ کیا ارشاد فرمایا, فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, جب انہیں یعنی منافقین مدینہ کو فرمایا جب انہیں یہ کہا جاتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا کے ایمان لاؤ, کما جیسا کہ آمن الناس, جیسا کہ یہ دوسرے لوگ یعنی حضور کے صحابہ ایمان لے کر آئے. اب دو آیات کو میں نے عرض کر دیا آپ کی خدمت میں کہ معیار ایمان حضور کے صحابہ ہے. معیار ایمان کون سا طبقہ ہے حضور کے؟ بولیے نا, حضور کے صحابہ کو معیار ایمان ہے. کیونکہ منافقین سے یہی کہا گیا اور اس مقام پر اہل کتاب یہود و نصارہ سے بھی یہی کہا گیا کہ اگر تم نے ایمان لے کر آنا ہے تو ایمان ایسا لے کر آنا جیسے حضور کے ابو بکر کا ایمان ہے, ایمان ایسا لے کر آنا جیسے حضور کے عمر کا ایمان ہے, ایمان ایسا لے کر آنا جیسے حضور کے عثمان کا ایمان ہے, اور ایمان ایسا لے کر آنا جیسے حضور کے علی المرتضیٰ کا ایمان ہے, اور ایمان ایسے لے کر آنا جیسے جناب عبد الرحمن ابن عوف کا ایمان ہے, جیسے طلحہ زبیر کا ایمان ہے, جیسے سیدنا سلمان فارسی کا ایمان ہے, جیسے جناب ابو ذر غفاری کا ایمان ہے, جیسے جناب سیدنا امیر معاویہ کا ایمان ہے, جیسے حضور کے سارے اصحاب کا ایمان ہے. حضور کے صحابہ وہ معیار ایمان ہیں, وہ ایمان کی کسوٹی ہیں. فرمایا جب تک تم لوگ حضور کے صحابہ کے ایمان جیسا ایمان نہیں لاؤ گے تب تک اللہ کے ہاں تمہارا ایمان قابل قبول نہیں ہوگا. الفاظ سے خالی ہدایت ملتی ہوتی تو صحابہ کو معیار ایمان پر ڈکلیئر نہ کیا جاتا. فرمایا کہ حضور کے صحابہ جو ہیں وہ معیار ایمان ہیں. ایمان لانا ہے تو ایسے لاؤ جیسے حضور کے صحابہ ایمان لے کر آئے. سو کامل مومن وہ ہے جس کا ایسا ایمان ہو جیسے حضور کے صحابہ کا ایمان ہے, جیسے حضور کے صحابہ کا ایمان. اور حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک حدیث پاک میں یہی ارشاد فرمایا جو اس کی تائید میں, اس آیت پاک کی تائید اور تفسیر میں وہ حدیث پاک بیان کی جا سکتی ہے. آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت کے 73 فرقے ہوں گے, میری امت میں بڑے بڑے فرمایا 73 گروہوں کے اندر تقسیم ہو جائے گی. یہ حضور کا فرمان پاک ہے. فرمایا میری امت کے 73 فرقے ہوں گے اور ان 73 فرقوں میں صرف ایک فرقہ اور صرف ایک گروہ نجات والا ہوگا, باقی سارے جہنمی ہوں گے. حضور سے پوچھا کہ حضور وہ گروہ کون سا ہوگا جو کہ صاحب نجات گروہ ہوگا, جس کی نجات ہو جائے گی وہ گروہ کون سا ہے؟ حضور علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا جواباً ما انا علیہ واصحابی, فرمایا وہ گروہ جو میرے راستے پر ہوگا اور میرے صحابہ کے راستے پر ہوگا, جو میرے راستے پر ہوگا اور میرے صحابہ کے راستے. آج امت مسلمہ کو اس بات کو سمجھنا ہے کہ اصلا مقام نفس صحابیت کیا ہے. کیا میں اس کا مقام نفس, یہ بول لفظ تو بول دیجیے, کبھی اللہ نے موقع دیا تو تفصیل بھی ہو جائے گی. مقام نفس صحابیت, کیا میں نے اس کے مقام نفس صحابیت, کہ نفس صحابیت کا مقام یہ ہے کہ وہ بقیہ امت کے لیے معیار ایمان ہے. اور حضور نے فرمایا وہی طبقہ جو ہے وہ راہ نجات پر ہوگا جو میرے رستے پر ہے اور میرے صحابہ کے رستے پر. اور حضور علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو جو بلند مقام عطا فرمایا وہ ضرور سمجھیے تاکہ اس بات کو واضح ہو سکے. آج امت جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑ پڑتی ہے اور امت کی کمزوری ایمان یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ ایک صحابی کے نام پر کوئی بندہ مسجد بنانے کا اعلان کر دے تو اس کو بھی مخالفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے.
امت کی حالت یہ بن گئی ہے اور بنا دی گئی ہے, اور اس امت میں ہر بندہ ہی مفتی ہو گیا جب کا سوشل میڈیا خاص طور پہ کھل گیا ہے. پچھلے 10 سال میں تو جس بندے کو دیکھو وہی مفتی ہے, جس بندے کو دیکھو وہی عالم ہو گیا ہے. اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا, سنیے اور غور کیجئے, انہوں نے ارشاد فرمایا, لا تمسن النار مسلما من رآنی. حضور نے فرمایا وہ مسلمان جس نے میری زیارت کی اللہ نے اس پر دوزخ کی آگ کو حرام کر دیا. وہ مسلمان جس نے میری زیارت کی اللہ نے اس پر دوزخ کی آگ کو حرام کر دیا. اور رآ من رآنی, اور فرمایا میرے صحابہ کا بھی یہ مقام ہے کہ جو مسلمان میرے صحابہ کی زیارت کر لے گا اللہ اس پر بھی دوزخ کی آگ حرام فرما دے گا. وہ معیار ایمان ہے, اس لیے ان کا یہ مقام اور مرتبہ ہے, اور اس مرتبے سے کوئی حضور کا صحابی باہر نہیں ہے. جو صحابی ہے وہ اس مرتبے سے بالکل باہر نہیں ہو سکتا, اور یہ مقام نفس صحابیت ہے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا, دوسرے پہلو کے اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضور نے ارشاد فرمایا, اللہ اللہ فی اصحابی. یہ جامع ترمذی شریف کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے, مسند احمد کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے. فرمایا, اے لوگوں میرے صحابہ کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, میرے صحابہ کے معاملہ میں اللہ سے ڈرتے رہنا. لا تتخذوهم غرضا بعدی, فرمایا اور میرے بعد میرے صحابہ کو اپنی گفتگو کا نشانہ نہ بنانا. میرے بعد میرے صحابہ کو اپنی گفتگو کا, بحث کا, ڈسکشن کا نشانہ کبھی نہ بنانا, اس لیے کہ فمن احبہم فبحب احبہم. فرمایا جس نے میرے صحابہ سے محبت کی اس نے میری محبت کی وجہ سے میرے اصحاب سے محبت کی. فمن ابغضہم فبغضی ابغضہم, اور فرمایا جس نے میرے صحابہ سے بغض رکھا اس نے معاذ اللہ میرے بغض کی وجہ سے ان کے ساتھ بغض اور دشمنی رکھی. اور فرمایا جس نے میرے ساتھ دشمنی اور بغض رکھا اس نے اللہ کے ساتھ دشمنی رکھی. اور فرمایا جس نے اللہ کے ساتھ دشمنی رکھی ان قریب اللہ اس کو اپنی گرفت میں لے لے گا. سو حضور علیہ السلام کے صحابہ اکرام کے بارے میں اگر کسی معاملے کی تاریخ کی چند کتابوں کو پڑھ کے سمجھ نہ آ رہی ہو تو ان کا معاملہ ان پر چھوڑ دینا چاہیے. ڈسکشن کر کے, حقیر الفاظ استعمال کر کے, ہلکے جو کہ ان کے شایان شان الفاظ نہیں ہیں وہ استعمال کر کے, سوائے اس کے کوئی شخص اپنی جہنم خرید رہا ہے اور اپنی قبر و حشر کو تنگ کر رہا ہے, اس کے علاوہ اس دور میں کسی کو اس کا کچھ بھی حاصل نہیں ہے. اگر صحابہ کرام میں بعض معاملات میں اختلاف ہو گیا تو ان کے لیے ان کا رب کافی نگران ہے, ان کے لیے ان کا رب کافی نگران ہے, امت کو اس پر اکتفا کرنا چاہیے. ورنہ یہ حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ہے جو حضور نے عرض کیا, لا, جو حضور نے ارشاد فرمایا, لا تتخذوهم غرضا بعدی, فرمایا میرے بعد میرے صحابہ کو اپنی گفتگو کا نشانہ نہ بنانا. اس لیے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ آسمان ہدایت کے ستاروں کی طرح, آسمان ہدایت کے ستاروں کی طرح. فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, فرمایا بس اگر وہ لوگ یعنی غیر مسلم ایمان لے آئے اس طرح اے نبی کے صحابہ جیسے تم ایمان لے کر آئے ہو, ان چیزوں پر ایمان ہے جن پر تم ایمان لے کر آئے ہو, پھر کیا ہوگا, فَقَدْ اِهْتَدَوْا, بس وہ بھی ہدایت پا جائیں گے. سو حضور کے صحابہ معیار ایمان ہے, حضور کے صحابہ کے ہم یہ معیار ایمان ہے. فرمایا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ, فرمایا بس اگر وہ انحراف کریں, وہ اس بات کو ایکسیپٹ نہ کریں, وہ دین کی دعوت کو قبول نہ کریں, اگر وہ اس سے منہ موڑ لیں, تولو ہوتا ہے منہ موڑ کے دوسری طرف جو ہے وہ پشت کا کے دوسری طرف چلے جانا, اس کو کہتے ہیں تولو کہتے ہیں عربی کے اندر, یعنی منہ موڑ کے دوسری طرف جو ہے وہ چلے جانا, جس سے اس کا فاصلہ حق سے جو ہے وہ فاصلہ بڑھتا جاتا ہے.
فرمایا فین تولو، اگر وہ منہ موڑ کے دوسری طرف چلے جائیں، دعوت اسلام کو قبول نہ کریں، فانما هم فی شقاق، تو وہ محض ضد اور ہٹ درمی پر ہیں، وہ محض ضد اور ہٹ درمی پر ہیں۔ فرمایا جو لوگ یہودیوں میں سے، عیسائیوں میں سے اور دیگر غیر مسلموں میں سے، مگر یہاں پر بالخصوص ان کا ذکر ہوا آیات کے سیاق و سباق کے حوالے سے، فرمایا وہ لوگ اگر اسلام قبول نہیں کر رہے تو اے مسلمانوں یہ مت سمجھنا کہ کوئی علمی غلط فہمی ہے جس وجہ سے وہ اسلام کو قبول نہیں کر رہے، یہ مت سمجھنا کہ ان کو کوئی علمی فکری نظریاتی وہ غلط فہمی ہے کوئی، یا ان کو دلیل کوئی نہیں مل رہی تو اس لیے وہ اسلام کو قبول نہیں کر رہے۔ فرمایا ایسی بات نہیں ہے، فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، فرمایا وہ جو اسلام سے منہ موڑ کے دوسری طرف جا رہے ہیں، اسلام کو پشت کر کے دوسری طرف جا رہے ہیں، تو اس کی وجہ کم علمی نہیں، دلائل کی کمی، بولیے نا، دلائل کی کمی نہیں، یہ وجہ نہیں ہے۔ فرمایا ہم فی شقاق، وہ لوگ اسلام کے خلاف تعصب، ضد اور ہٹ درمی رکھنے والے، اسلام کے خلاف ضد، تعصب اور ہٹ درمی رکھنے والے لوگ ہیں۔ شقاق کا لفظ جو ہے یہ عربی میں شقن سے ہے، شقن کا لفظی معنی ہوتا ہے شگاف، شگاف سمجھتے آپ لوگ، یعنی یہ اگر زمین یہاں پر ہے، درمیان میں زمین نہ ہو پھر آگے زمین موجود ہو، یہ درمیانی جگہ جو خالی ہے اس کو شگاف کہتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ شگاف۔ یا شقن کا جو لغوی اور لفظی معنی ہے، اس کا ایک معنی ہے مشقت میں ڈالنا، اس کا کیا معنی ہے بولیے؟ مشقت میں ڈالنا، جس کا مفہوم یہ ہے، یعنی عربی میں دشمنی کو شقاق کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ دشمن ایک دوسرے کو مشقت میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، ایک دوسرے کو تکلیف میں اور مشقت میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے۔ ارشاد یہ فرمایا جا رہا ہے کہ ان کی جو اسلام کو قبول نہ کرنے کی جو وجہ ہے وہ علمی کمی نہیں ہے، یہ بات سمجھ لیجیے، یہ علمی کمی نہیں ہے۔ فرمایا ہم فی شقاق، یہ اللہ کے دین کے معاملے پر ضد کا شکار ہیں، تعصب کا شکار ہیں، ہٹ درمی کا شکار ہیں، ان کے دلوں میں مخالفت دین اسلام رچ بس گئی ہے، اور یہ ضد، تصب اور ہٹ درمی کی وجہ سے اللہ کے دین کو قبول نہیں کر رہے، اس کی اور کوئی وجہ موجود نہیں ہے۔ اور اس میں اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک کی طرف سے اس امر کا بھی بیان ہے کہ وہ چونکہ دشمنی کی وجہ سے اسلام کو قبول نہیں کرتے، تو اس لیے مسلمانوں کے لیے پیغام یہ ہے کہ تمہیں زندگی بھر اور ساری تاریخ میں اور قرآن مجید کی اس آیت کے نزول کے بعد ہمیشہ اس بات کو ذہن میں رکھنا کہ تمہارے انہی کے ساتھ بار بار مقابلے ہوں گے، تمہارے انہی کے ساتھ بار بار مقاتلے ہوں گے، تم بار بار ان کے ساتھ میدان میں اترو گے، اس لیے کہ ان کی مخالفت کی بنیاد علم نہیں ہے بلکہ ضد اور ہٹ درمی ہے۔ مخالفت علم نہیں بلکہ ضد اور ہٹ درمی، جب ضد اور ہٹ درمی وہ دشمنی کا نتیجہ ہوتی ہے تو دشمن کے ساتھ بار بار برسر پیکار ہونا پڑتا ہے، دشمن کے ساتھ بار بار برسر پیکار ہونا پڑتا ہے، اور تاریخ شاہد ہے، جو کہ ہمارے کہنے کی بات نہیں ہے، تاریخ اسی پر شاہد ہے اور ہسٹری اسی پر گواہ ہے، اور ہسٹری اسی پر جو ہے وہ بتنے ہیں، اور آج کی ساری دنیا میں یہی کچھ ہو رہا ہے۔ ابھی کل کیا فلسطین کے اندر 2500 بندہ زخمی نہیں کر دیا گیا؟ بولیے، ابھی کیا کل 50 سے زائد مسلمان فلسطین میں شہید نہیں کر دیے گئے؟ کون ہے کرنے والا؟ ابھی چند ماہ یا ایک آدھ سال پہلے مدر آف بم کیا افغانستان کے مسلمان پہ گرایا نہیں گیا؟ جو ایٹم بم کے بعد تاریخ انسانی کا سب سے خطرناک بم ہے۔ یہ ہم فی شقاق، جس کو اب بھی نہیں سمجھ اس کو خدا ہی سمجھ۔ فرمایا ہوں کہ ہاں ایک دشمنی ہے، ایک تصب ہے، ایک ہٹ درمی ہے، جس کی وجہ سے وہ بار بار تمہارے سامنے آتے رہیں گے اور تم ان کے سامنے آتے رہو گے۔ اتنا تک بیان جو تھا وہ عام مسلمانوں کے لیے تھا،
اور اس دور میں جو مسلمان تھے وہ صحابہ کرام تھے، بعد میں قیامت تھا کہ مسلمان عیسائی کے مخاطب ہوئے. اب اگلا حصہ جو ہے وہ خاص حضور علیہ السلام کے یہ دو الفاظ میں فرمایا، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اے میرے حبیب وہ جو مرضی کر لیں، جتنا ذل استعمال کر لیں، جتنی ہٹ درمی استعمال کر لیں، جتنا تعصب استعمال کر لیں، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، ان قریب ان کے شر سے بچانے کے لیے اللہ آپ کو کافی ہو. ان کا جتنا بھی شر ہے، جتنا بھی فتنہ ہے، جتنا بھی فساد ہے، اس حوالے سے اللہ کریم وحدہ لا شریک ان کے مقابلے میں آپ کی مدد کے لیے آپ کا رب کافی ہے. آپ کی مدد کے لیے آپ کا رب کافی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک نے آیت پاک کے اس جملے کے اندر آ کے براہ راست حضور کو خطاب کیوں فرمایا؟ بھائی پہلے ذکر مسلمانوں کا جاری ہے، پہلے ذکر کس کا جاری ہے؟ مسلمانوں کا جاری ہے. اب یہاں پر آ کے اللہ کریم نے یکدم حضور علیہ السلام کو اپنا خطاب سے کیوں نوازا؟ مفسرین نے ارشاد فرمایا اس لیے اللہ کریم لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ جتنے بھی مشکل حالات عالم اسلام پر آئے تو اس بات کو سمجھو کہ اللہ کی مدد فی نفس ہی حضور کے ساتھ ہے. اللہ کی مدد کس کے ساتھ ہے؟ اللہ کی مدد حضور کے ساتھ ہے. اور جو حضور کا ہوگا وہ قیامت تک اللہ کی مدد کو پاتا رہے گا، اور جو حضور کا نہیں، لاکھ تسبیحات پڑھ لے، لاکھ اذکار کر لے، لاکھ تہجدیں پڑھ لے، سارا کچھ کر لے، اگر حضور کا نہیں وہ تہجد گزار تو ہو سکتا ہے، رب کی مدد کا حقدار نہیں ہو سکتا. اس لیے فرمایا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، میرے حبیب آپ کے لیے آپ کا رب کافی ہے، آپ کے لیے آپ کا رب کافی ہے. حضور علیہ السلام کی حضرات ظاہری میں بھی یہ طبقات بار بار حضور علیہ السلام کے سامنے آتے رہے، ظاہری طور پر بھی اور کبھی سازشی طور پر پیچھے سے بھی وہ آتے رہے، مگر فرمایا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، میرے حبیب آپ کے لیے آپ کا رب کافی ہے، آپ کے لیے آپ کا رب کافی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ کفایت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ مدد اور اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک کا یہ جو فیضان حضور علیہ السلام کی طرف ہے، اس سے اگر بھی حقدار ہونا چاہے تو وہ قیامت تک ضرور حقدار ہوگا جو اپنے آپ کو حضور کے دامن کے ساتھ وابستہ کرے. فرمایا حبیب سارا کچھ ہوگا، ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ ضد ہے، ہٹ درمی ہے، تعصب ہے، بیجا مخالفت ہے، یہ علمی مغالطہ نہیں ہے. اور جب بیجا مخالفت ہوتی ہے، ضد اور ہٹ درمی ہوتی ہے، وہاں پہ بھی سارا کچھ ہوتا ہے، وہاں پہ تلواریں بھی چلتی ہیں، وہاں پہ سارے باطل جو ہیں وہ سارے ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں. فرمایا سارا کچھ ہوگا مگر ہم آپ کو بتاتے ہیں ان میں سے کوئی بھی آپ کی جان لینے پر قادر نہ ہو سکے گا. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، ان کے شر سے بچانے کے لیے آپ کا اللہ آپ کے لیے کافی ہے، آپ کا رب آپ کے لیے کافی ہے. اور اس بندے کو آج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس کتاب کے ان الفاظ سے فیض ملے گا جو اپنے آپ کو حضور کے دامن سے وابستہ کرے گا، وہ سارے خطرات کے اندر اور سارے برے سے برے ماحول کے اندر بھی اگر حضور کے دامن سے وابستہ ہے تو اللہ کی مدد کا فیض ضرور پائے گا. فرمایا وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اس لیے کہ اللہ بہت سننے والا خوب جاننے والا ہے، اللہ کریم بہت سننے والا خوب جاننے والا ہے، اس لیے کہ اس سے کوئی بھی بات چھپی ہوئی نہیں، اس کو پتا ہے کون اصول کی جنگ لڑ رہا ہے، اور وہ جانتا ہے کون خالی زبانی کلامی جو ہے وہ باتیں کر کے تو باتیں کر رہا ہے. وہ العلیم ہے، وہ ہر ایک کی، لوگ زبانی کلامی ساری باتیں سنتے جانتے ہوتے ہیں، وہ جانتا ہے کہ انسان کے سینے کے اندر کیا ہے، کہ کس نیت کی بنا پہ یہ بات کر رہا ہے. فرمایا وہ ساری ہر چیز کو، اس کائنات کے ذرے ذرے کو جاننے والا ہے، وہ جانتا ہے کسی کی زبان پر کیا ہے، کسی کے دل میں کیا ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ حکمت عملیوں کے ڈھونگ کیوں رچائے جاتے ہیں دنیا کے اندر، وہ جانتا ہے کہ لوگوں کو مطمئن کرنے کے لیے لوگ کتنے جھوٹ بول جاتے ہیں، اس اس کو اس جان میں ہر ایک کا اندازہ ہے. فرمایا بس حبیب اس کا مفہوم یہ ہے کہ آپ اور آپ کے متبعین، آپ اور آپ کو کما حقہم ماننے والے، وہ اخلاص نیت کے ساتھ میرے دین کی راہ پہ چل پڑے، بس کسی دائیں بائیں نہ دیکھے، نہ کسی سے خوف زدہ ہوں، نہ کہیں پہ غم زدہ ہوں، نہ کہیں کوئی لالچ ان کو تیری اور میری راہ سے روک لے،
فرمایا جو بھی شخص آپ کے دامن سے کماح کو وابستہ ہوگا اور آپ کے دین کا نوکر ہوگا اور آپ کے دین کے لیے محنت کرے گا اور آپ کے دین کے لیے تن من دھن لٹانے کی بازی لگا دے گا, وہ یہ سمجھے اس کا رب اس کے ظاہر کو بھی جاننے والا ہے, اس کے باطن کو بھی جاننے والا ہے. یہ دنیا کی جنگ میں کچھ نہ کچھ ہو, وہ نہ اپنے رب سے مایوس ہو نہ مصطفیٰ کریم کے کرم سے مایوس ہو. فرمایا وہ ہوا السمیع العلیم, لوگوں بھول نہ جانا رب تمہارا سننے والا ہے, رب تمہارا جاننے والا ہے کہ لوگوں کے دین کے اندر کیا ہوتا ہے. جو اخلاص سے نیت کے ساتھ اس کی دین کی نوکری دے گا, اللہ اس کو آج بھی اور قیامت تک بھی حضور کے فیض سے اس کو کفایت فرمائے گا. اللہ تبارک وتعالیٰ وحدہ لا شریک ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے اور ہم کو حق و باطل کی جنگ میں باطل کی پہچان عطا کر اس سے دور رہنے والا بنائے اور حق کی پہچان عطا کر اس کے ساتھ رہنے والا بنائے. وما علینا الا البلاغ المبین.